Here you can see that today you need to do some writing. First we have complete the mind map and then summarize the last sermon of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. इसमें है कि आपने इस माइंड मैप को मुकम्मल करना है, इसमें जो मिसिंग कुछ इंफॉर्मेशन है वो आपने कंप्लीट करनी है एंड देन समराइज द लास्ट सरमन ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी खुतबे को समराइज़ करना है, इसको मुख्तसरन अपने अल्फाज में लिखना है। बट बिफोर डूइंग दिस थिंग आई वांट टू एक्सप्लेन व्हाट इज़ अ माइंड मैप। What is a mind map? A diagram in which information is represented visually, usually with a central idea placed in the middle and associated ideas arranged around it. It is a diagram. ये एक डायग्राम सा होता है in which information is represented visually, जिसमें मालूमात को बसरी तौर पर पेश किया गया होता है। बसरी तौर पर मतलब जो मालूमात होते हैं वो आपके आंखों के सामने होते हैं, वो आपको नज़र आते हैं उस डायग्राम में। तो जो जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है वो आपको आपकी नज़र के सामने होते हैं और आपको साफ तौर पर नज़र आते हैं। यूजुअली विद अ सेंट्रल आइडिया प्लेस्ड इन द मिडल, और आमतौर पर जो इसका जो सेंट्रल आइडिया होता है तो ये बिल्कुल इसके दरमियान में होता है एंड एसोसिएटेड आइडियाज़ अरेंज्ड अराउंड इट, और इससे जो मुंसलिक कुछ आइडियाज़ होते हैं, कुछ बातें होती है वो इसके इर्द गिर्द तरतीब दिए जाते हैं, तो इसको कहते हैं माइंड मैप। नाउ वी हैव व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ माइंड मैपिंग। तो यहाँ पर है कि माइंड मैपिंग का मकसद क्या होता है। So I want to explain that it is a visual thinking tool that helps constructing information, helping you to better analyze and comprehend. ये एक बसरी सोचने का एक आला है। It is a visual thinking tool. It is a visual thinking tool that helps constructing information. ये एक दिखाए जाने वाला एक बसरी सोचने का एक आला है। इसको बसरी क्यों कहा गया है? क्योंकि ये इसको आप देख सकते हो, आपकी आंखों के सामने होता है ये डायग्राम, और जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो ये नहीं कि आपने अपने जहन में सोचना है और अपने माइंड से ही करना है, बल्कि ये जो जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है वो आपके सामने डायग्राम में होती है, इसलिए इसको विजुअल कहते हैं। तो ये एक बसरी एक विजुअल थिंकिंग टूल है। ये एक ऐसा टूल है जो आप जिसके बारे में आप सोचते हो और साथ ही साथ वो आपको नज़र भी आता है। दैट हेल्प्स कंस्ट्रक्टिंग इंफॉर्मेशन, जो आपको मदद देता है इंफॉर्मेशन को कंस्ट्रक्ट करने में, उसको बनाने में, ताकि जो इंफॉर्मेशन है वो आप उसको अच्छी तरीके से यूज़ कर सको और उससे कुछ अच्छा कुछ बनाओ। हेल्पिंग यू टू बेटर एनालाइज, और आपकी मदद करता है कि आप अच्छी सी उस चीज़ को स्टडी करो, उसको पढ़ो, उसके बारे में जांच पड़ताल करो एंड कम्प्रिहेंड और समझो। तो इसका मतलब ये होता है, माइंड मैपिंग का जो मकसद होता है यही होता है कि जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आपके सामने हो, उसको आप अच्छे से कंस्ट्रक्ट करो और इसको देखते हुए आप पढ़ भी सकते हो अच्छी तरीके से और आप समझते हो, और देन यू कैन राइट समथिंग वेरी easily. Okay, now let's go to the next. Then it was asked to summarize that last sermon of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, but before it I want to explain what is summary. Summary is the reconstruction of the major points of a text. जो भी है टेक्स्ट है, कोई पैराग्राफ है, जो भी है उसकी जो मेजर पॉइंट्स होते हैं, जो ज़रूरी पॉइंट्स होते हैं, इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं, उसकी रिकंस्ट्रक्शन को समरी कहते हैं। उसको दोबारा लिखने को, उसको दोबारा अरेंज करने को समरी कहते हैं। लेकिन जो मेजर पॉइंट्स है सिर्फ उसको सेलेक्ट करके, ये नहीं कि जो गैर ज़रूरी जो इन्फॉर्मेशन है वो भी आप ऐड करो। समरी में आपने सिर्फ वही इन्फॉर्मेशन ऐड करनी है, वही पॉइंट्स आपने ऐड करने हैं जो कि इम्पोर्टेंट है, जो मेजर है। ठीक है, नाउ लेट्स कम टू द क्वेश्चन अगेन। कंप्लीट द माइंड मैप एंड देन समराइज द लास्ट सरमन ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो
تو یہ جو مائنڈ میپ آپ کو نظر آ رہا ہے بالکل اس کے سینٹر میں، اس کی مڈل میں جو ہے نا اس کا سینٹرل آئیڈیا ہے لاسٹ سرمن آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یو نو دا ٹاپک، دا ٹائٹل آف دس لیسن. تو یہ اس کا سینٹرل آئیڈیا ہے، بالکل اس کے مڈ میں، اس ڈائیگرام کی مڈ میں ہے. اور جو ایسوسیٹڈ آئیڈیاز ہیں ان میں سے ایک جو ہے نا آپ کے لیے کیا گیا ہے فار یور ایزینس، لیکن جو باقی تین ہے نا آپ نے اس میں سے جو لاسٹ سرمن ہے اس میں سے جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہے وہ لینے ہیں اور یہاں لکھنے ہیں. اچھا، تو یہاں پر میں کچھ آپ کو جو آئیڈیاز ہے وہ دے رہی ہوں. آپ اس فرسٹ میں لکھ سکتے ہو that remember you shall have to appear before your Lord who shall demand from you an account of all your actions. Then in the next you can write there is no preference for the Arab over the non-Arab or the non-Arab over the Arab. Also white has no superiority over black, nor does a black have any superiority over white. تو دونوں ہی جو باتیں ہیں سیم ہے. آپ اس میں ایک بھی لکھ سکتے ہو. Just you need to write about that there is no preference for the Arab over the non-Arab or the non-Arab over the Arab. تو یہ بھی آپ کو ایک کمپلیٹ آئیڈیا دے رہا ہے. No need to write any further lines. Then in this last one you can write about the 5 pillars of Islam, or you can write about Holy Quran and the Sunnah, which are very important for our guidance. تو یہ کچھ پوائنٹس آپ اس میں لکھو اینڈ دین یو نیڈ ٹو رائٹ ڈیٹیل سمری about this lesson. Okay, now let's come to the second one, B. Read the following paragraph carefully, pick out a clear topic sentence and underline the specific words, vivid verbs and modifiers. Okay, before starting it I want to explain all these things. That first of all you have read the following paragraph carefully. سب سے پہلے تو آپ نے جو پیراگراف آپ کو دیا گیا ہے as a grown up man he was so honorable and trustworthy that people would call him al-Sadiq صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم and al-Amin صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. When Hazrat Muhammad صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم reached the age of 40 he would retire to Mount Hira for prayers and meditation. One day while he sat in a cave at Mount Hira, Hazrat Jibreel alayhi salam, the angel of revelation, appeared to him and said, Iqra, read. The Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam said, I am not able to read. But the command was issued twice more, each with the same response from the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Finally he was grasped with overwhelming force by the angel. Then Hazrat Jibreel alayhi salam released him, and the first verse of the Holy Quran was revealed to him. Sallallahu alayhi wasallam. Read in the name of your Lord who created. اچھا، تو یہ پیراگراف ہے جو میں نے ابھی ریڈ کیا. تو اس کو اچھے سے آپ نے ریڈ کرنا ہے، سمجھنا ہے. دین یو نیڈ ٹو پک آؤٹ، اس میں سے آپ نے پکنگ کرنی ہے کچھ چیزوں کی. وہ ہے کلیئر ٹاپک سینٹینس، پھر ہے انڈر لائن دا اسپیسیفک ورڈس، ویوڈ وربس اینڈ موڈیفائرس. تو سب سے پہلے میں ان ساری چیزوں کو ایکسپلین کروں گی کہ یہ ہے کیا. دین وی ول کم اگین ٹو ڈو دس تھنگ، رائٹ. Okay, first of all we have topic sentence. Topic sentence is the most important sentence in a paragraph that identifies the main idea of a sentence. ٹاپک سینٹینس پیراگراف میں بہت ہی اہم جملہ ہوتا ہے، بہت ہی اہم سینٹینس ہوتا ہے دیٹ آئیڈینٹیفائز دا مین آئیڈیا آف اے سینٹینس. جو سینٹینس میں جو مین آئیڈیا ہوتا ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے، اس کو پہچانتا ہے، اس کی پہچان رکھتا ہے. تو اصل میں جو ٹاپک سینٹینس ہوتا ہے وہ اصل میں ہمارے پاس وہی سینٹینس ہوتا ہے جس میں مین آئیڈیا پریزنٹ ہوتا ہے، اور اس مین آئیڈیا کو، اس سینٹینس میں موجود جو مین آئیڈیا ہوتا ہے اس کو دیکھ کر ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ جو باقی پیراگراف ہے وہ اس چیز کے بارے میں ہے. تو وہی ایک سینٹینس میں کافی کچھ ہوتا ہے. دیٹ سینٹینس از پیکڈ ود ایوری تھنگ، اور اس کے ذریعے آپ کو کافی کچھ معلومات ہوتی ہے باقی پیراگراف کی.
Now next we have specific words. Specific words provide precise sensory details. It gives more information about something. Specific words means मखसूस अल्फाज, ऐसे अल्फाज जो आपको मज़ीद इंफॉर्मेशन दे, मज़ीद डिटेल दे वर्ड्स के बारे में. Specific words provide precise sensory details. Specific words हमें सही और एहसास दिलाने वाली मालूमात देते हैं. It gives more information about something, और ये किसी चीज़ के बारे में हमें मज़ीद इंफॉर्मेशन देते हैं. Just like adjective. तो जिस तरह से नाउन होता है तो नाउन के बारे में हमें एडजेक्टिव काफ़ी इंफॉर्मेशन देता है ना, कि फ़र्ज़ करें मैं कहूँ बैग, तो हमें अभी नहीं पता कि वो बैग कैसा है, मैं कहूँ स्कूल बैग, ठीक है. तो ये जो स्कूल हुआ, यहाँ पर ये स्पेसिफिक वर्ड है, इसने इस बैग को जो है मज़ीद क्वालिफाई किया, इसके बारे में हमें मज़ीद इंफॉर्मेशन दे दी. या मैं कहूँ कि ड्रेस, बट आई डोंट नो व्हाट टाइप ऑफ ड्रेस. तो यहाँ पर मैं कहूँ कि ग्रीन कलर या येलो ड्रेस, तो यहाँ पर ये जो येलो है ये एडजेक्टिव है और इसने नाउन को क्वालिफाई किया. तो बिल्कुल इस येलो की तरह ये जो स्पेसिफिक वर्ड्स होते हैं ये काम करते हैं और हमें मज़ीद इंफॉर्मेशन देते हैं. तो सेंसरी का यहाँ पर मतलब है कि ऐसे वर्ड्स जिनको देखने से हमारी जो सेंसेस है 5 वो काम करना शुरू कर दे. फ़र्ज़ करें मैं यहाँ पर कहूँ कि ब्राइट सन, सही है, बिग ब्राइट सन. तो यहाँ पर आपकी जो सेंस ऑफ सीइंग है, देखने की जो हिस्स है वो काम कर रही है. वैसे ही आपकी जहन में एक पिक्चर सा बन गया है सन का जो काफ़ी बिग है और ब्राइट है. फिर मैं कहूँ द स्वीट टेस्ट ऑफ हनी, तो यहाँ पर आपकी जो सेंस ऑफ टेस्ट है वैसे ही आपको फील हो रहा है, हनी के टेस्ट को आप अभी फील कर रहे हो, वैसे है नहीं लेकिन आप फील कर रहे हो. इसके अलावा मैं यहाँ कहूँ द बार्किंग डॉग्स, तो यहाँ पर अभी डॉग्स नहीं है, बार्किंग नहीं हो रही, लेकिन ये जो बार्किंग वर्ड है इसने वैसे ही हमें एक इंफॉर्मेशन दे दी और वैसे ही हमारे जो कान है उसमें ये आवाज़ें महसूस हो रही है विदाउट द प्रेजेंस ऑफ दैट थिंग. ठीक है, तो स्पेसिफिक वर्ड्स का काम ये होता है. फिर हमारे पास है विविड वर्ब्स. विविड वर्ब्स, विविड वर्ब्स का मतलब है वाज़ेह, क्लियर वर्ब्स. तो ऐसे वर्ब्स जो बिल्कुल क्लियर हो. विविड वर्ब इज़ वन दैट क्रिएट्स अ मोर कंप्लीट डिस्टिंक्टिव मेंटल पिक्चर फॉर द रीडर्स. विविड वर्ब वो वर्ब होता है जो कि पढ़ने वालों के लिए, जो रीडर्स होते हैं उनके लिए एक मुकम्मल, एक ख़ास ज़हनी पिक्चर पेश करता है, उनके लिए क्रिएट करता है. तो विविड वर्ब की वजह से आपके जहन में वो जो चीज़ है वो मज़ीद क्लियर सामने आ जाती है और आपको जो चीज़ है मज़ीद क्लियरली समझ, मज़ीद जो है ना सही तरीके से समझ आती है. तो विविड वर्ब्स का काम ये होता है कि जो भी चीज़ है ना उसके बारे में जो पिक्चर है वो आपके सामने बिल्कुल ख़ास और बिल्कुल मुकम्मल बन सके और उसकी आपको अच्छी सी समझ आ सके. तो यहाँ पर मेरे पास एक एग्ज़ाम्पल है. मैं यहाँ कहूँ आई ब्रोक द ग्लास, ठीक है, द विंडो ग्लास. तो खिड़की का एक शीशा है, मैंने उसको तोड़ा. आई ब्रोक द विंडो ग्लास. तो यहाँ पर ये जो ब्रोक वर्ड है, ब्रेक का इसका फर्स्ट फॉर्म है. तो ये एक ऐसा वर्ब है जो हमें ये बता रहा है कि शीशा टूटा है. लेकिन अगर मैं यहाँ कहूँ आई शैटर्ड द ग्लास, द विंडो ग्लास, मैंने विंडो ग्लास को टुकड़े टुकड़े कर दिया. आई शैटर्ड मतलब एक चीज़ जब रेजा होकर टुकड़े टुकड़े होकर गिर जाती है, बिखर जाती है, तो हम उसके लिए शैटर्ड वर्ड यूज़ करते हैं. तो या इसके अलावा मैं कहूँ आई क्रैक्ड द विंडो ग्लास, मैंने जो खिड़की का शीशा है उसको क्रैक किया, उसमें एक दरार सी आ गई, उसमें क्रैक आ गया. तो ये जो दो वर्ड्स है ये मज़ीद आपको एक कंप्लीट पिक्चर दे रहा है, ठीक है, उस शीशे के बारे में कि वो शीशा कैसे टूटा है. ब्रोक वर्ड जो है ना वो आपको इतनी इंफॉर्मेशन नहीं दे रहा, वो इतनी कंप्लीट पिक्चर नहीं दे रहा जितना कि जो बाकी दो वर्ड्स है शैटर्ड एंड करेक्ट. तो बिल्कुल विविड वर्ड्स का काम भी यही होता है, मज़ीद उस चीज़ को क्लियरली डिफाइन करना, क्लियरली प्रेजेंट करना. नाउ नेक्स्ट वी हैव मॉडिफायर्स.
ماڈیفائر کا مطلب ہے اصلاح کرنے والا، ترمیم کرنے والا، چیز کسی ورڈ کو انہینس کرنے والا، اس میں چینجز لانے والا. So a modifier changes, clarifies and qualifies a particular word in a sentence. تو modifier جو ہوتا ہے وہ ایک سینٹنس میں ایک مخصوص لفظ کو چینج کرتا ہے، اس کو کلیریفائی کرتا ہے، اس کو بالکل واضح کرتا ہے اور اس کو کوالیفائی کرتا ہے، اس کی اصلاح کرتا ہے. in order to add emphasis، اور اس مقصد کے لیے کہ اس پر زور ڈالا جا سکے، ایکسپلینیشن اور ڈیٹیل، یا اس کے بارے میں کچھ تفصیل اور معلومات دی جا سکے. تو موڈیفائر کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک ورڈ ہے ایک سینٹنس میں، اور اس ورڈ کے ساتھ یہ موڈیفائر ساتھ میں ہی ہوتا ہے. تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس ورڈ کے بارے میں آپ کو کچھ انفارمیشن دے، یا اس کی میننگ کو چینج کر سکے، یا اس کو کوالیفائی کر سکے. اور اس کا مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ اس ورڈ پر زور ڈالا جا سکے یا اس کے بارے میں مزید انفارمیشن آپ کو مل سکے. such as adjectives and adverbs. تو یہ جو موڈیفائرز ہوتے ہیں ہمارے پاس ایگزامپلس کے طور پر ہے adjectives and adverbs. تو ایڈجیکٹیوز اور ایڈوربس جو ہوتے ہیں یہ موڈیفائرز ہوتے ہیں. یہ جو ورڈز ہوتے ہیں ان کے بارے میں ہمیں مزید انفارمیشن دیتے ہیں یا اس کو کلیریفائی کرتے ہیں تاکہ اس پر زور ڈالا جا سکے یا مزید انفارمیشن دی جا سکے. تو یہاں پر ہمارے پاس ایگزامپلس ہے. ان یلو ڈریس دا ایڈجیکٹیو یلو از اے موڈیفائر. یہ جو ایک ہے یلو ڈریس، تو اس میں جو ورڈ ہے یلو، ہمارے پاس یہ ایڈجیکٹیو کا کام کر رہا ہے، لیکن یہ ایڈجیکٹیو اصل میں موڈیفائر ہے. اور یہ جو ورڈ ہے ڈریس، یہ جو ایک پارٹیکولر ورڈ ہے اس سینٹنس میں، سینٹنس آئی لائک اے یلو ڈریس، یہ میں نے سینٹنس بول دیا نا. تو اس سینٹنس میں یہ جو ورڈ ہے پارٹیکولر ڈریس، اس کے بارے میں یہ جو یلو ورڈ ہے اس نے مزید انفارمیشن دے دیا تاکہ آپ کو مزید ڈیٹیل اس کے بارے میں مل سکے. تو یہاں پر یہ یلو جو ہے نا موڈیفائر ہے. Next, in his talking loudly, the adverb loudly is a modifier. تو اس سینٹنس میں جو ایڈورب ہے loudly، یہ ہمارے پاس موڈیفائر ہے کیونکہ یہ جو loudly ہے یہ ٹاکنگ کے بارے میں یہ ہمیں بتا رہا ہے، ہمیں انفارمیشن دے رہا ہے کہ جو ٹاکنگ جو ہو رہی ہے وہ loudly ہو رہی ہے. مزید ہمیں انفارمیشن مل رہی ہے اس ورڈ کے بارے میں. تو موڈیفائر کا کام یہ ہوتا ہے کہ یہ جو ورڈ ہوتا ہے پارٹیکولر کسی سینٹنس میں، اس کے بارے میں آپ کو مزید انفارمیشن مل سکے اور وہ ورڈ آپ کو مزید ایکسپلین ہو. Now let's come to the question again. That task again. That read the following paragraph carefully, pick out a clear topic sentence. I have explained what is a topic sentence and underlined the specific words. Specific words بھی میں نے آپ کو explain کر دیے. Vivid verbs and modifiers تو یہ بھی میں نے آپ کو clear کر دیے. یہاں پر آپ نے یہ کرنا ہے کہ سب سے پہلے آپ نے اس میں topic sentence کو معلوم کرنا ہے. تو میرے پاس یہاں پر ٹاپک سینٹنس یہ ہے کہ اگر اس پورے پیراگراف کو آپ ریڈ کرو، آفٹر ریڈنگ دا ہول آف دی پیراگراف، آپ کو یہ آئیڈیا ملے گا کہ ان دس کمپلیٹ پیراگراف جو زیادہ تر جو اسٹریس ہے وہ علم کی طرف ہے، علم پر ہے، ایجوکیشن پر ہے. یہ جو ایجوکیشن جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے. تو یہاں پر ایک لائن ہے لاسٹ میں، ریڈ ان دا نیم آف یور لارڈ ہو کریٹڈ. تو ریڈ ورڈ جو ہے نا ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے، اور باقی جتنا بھی پیراگراف ہے اس میں یہی جو بات ہے وہ ہر طرف نمایاں ہو رہی ہے کہ ایجوکیشن جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. تو یہ لاسٹ سینٹنس جو ہے ریڈ ان دا نیم آف یور لارڈ ہو کریٹڈ ہمارے پاس ٹاپک سینٹنس ہے، اور یہی ایک سینٹنس پورے کی پورے پیراگراف کے بارے میں ہمیں یہ ڈیٹیل دے رہا ہے کہ اس میں جو زیادہ تر اسٹریس ہے، زیادہ تر جو ایک زور ہے وہ علم کی امپورٹنس پر ہے. سو ایکچولی اٹ emphasize the importance of education. تو یہ پورا پیراگراف ہمیں یہ مین آئیڈیا دے رہا ہے کہ ایجوکیشن جو ہے وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. اٹ از ویری امپورٹنٹ فار ایوری پرسن to be able to read and write and to be able to be a very learned and social person. تو یہاں پر یہی ہمیں بتایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے،
تو سب سے پہلے یہ ہو گیا کلیئر. آئی ہیو کلیئر دا ٹاپک سینٹینس. ناؤ اسپیسیفک ورڈس. ہمارے پاس اسپیسیفک ورڈس میں ہے گرون اپ. تو یہ جو مین ہے تو ہمیں یہ جو اسپیسیفک ورڈس ہے یہ ہمیں یہ سمجھا رہے ہیں کہ یہ جو مین ہے وہ گرون اپ ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس اسپیسیفک ورڈز میں ہے ہیرا. یہ ماؤنٹ کے بارے میں ہمیں انفارمیشن دے رہا ہے. دین اینجل آف ریولیشن. سو اینجل آف ریولیشن. تو یہاں پر یہ جو ریولیشن ورڈ ہے ہمیں یہ انفارمیشن دے رہا ہے کہ وہ جو اینجل ہے وہ اینجل آف ریولیشن ہے. تو یہ ہمارے پاس ہوگی اسپیسیفک ورڈس. ناؤ نیکسٹ وی ہیو ویوڈ وربس. تو ویوڈ وربس میں ہمارے پاس ہے ریٹائرڈ, اپیئرڈ, گراسپڈ. تو یہ ہمیں مزید انفارمیشن دے رہے ہیں کہ ریٹائر, یہ بھی ایک ڈیٹیل دے رہا ہے کہ کیسے ریٹائر. یہاں پر صرف گو نہیں ہے, یہاں پر صرف یہ نہیں ہے کہ ہی وینٹ دیر, بٹ ریٹائر کا مطلب یہ ہوا کہ کمپلیٹلی کٹ آف فرام دی ادر پیپل. پھر ہے گراسپڈ. تو صرف ہولڈ نہیں, گراسپڈ ہمیں یہ ایک مزید انفارمیشن دے رہا ہے کہ وہ جو پکڑا گیا انہیں, تاما گیا انہیں, وہ بہت زور سے تاما گیا. تو یہ ہمیں مزید انفارمیشن دے رہا ہے, ایک ویوڈ پکچر دے رہا ہے. اس طرح سے اپیئرڈ, تو یہ بھی ہمیں ایک ویوڈ پکچر دے رہا ہے کہ وہ جو حضرت جبرائیل علیہ السلام سامنے آئے تو وہ اچانک اس طرح سے سامنے آ گئی. تو یہ اپیئرڈ ورڈ جو ہے اس بات کو ایکسپلین کرنے کے لیے کافی ہے کہ وہ ان کی جو اپیرنس ہوئی, ان کی جو وہاں پر پریزنس ہوئی, وہ کس طرح سے ہوئی. نیکسٹ وی ہیو موڈیفائرز. تو موڈیفائرز میں آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہاں پر ایڈجیکٹیو گرون اپ ہے, مین کو کوالیفائی کر رہا ہے, ٹھیک ہے. ٹرسٹ وردی اینڈ آنریبل آپ دیکھ سکتے ہو. سو جو ہے ایڈورب ہے ہمارے پاس. تو یہ ساری چیزیں ہیں. اچھا, تو اسٹوڈنٹس آئی ہوپ کہ آپ یہ تھوڑا بہت سمجھ گئے ہوں گے. It's a bit difficult, but you need to watch this video 2 to 3 times for more explanation and for more understanding. Then it will be not as much difficult as you are thinking. So please, you need to give it time and don't waste your time in useless activities. Just focus on your studies. Till that, take care of yourself. Allah Hafiz.